سوال: کون سا ایسا درخت ہے جس کا تنا اگر بہت موٹا بھی ہو تو اس میں لکڑی نہیں ہوتی؟ جواب: کیلے کا درخت ہے جس کا تنا اگر بہت موٹا بھی ہو تو اس میں لکڑی نہیں ہوتی۔ سوال: سامسنگ کس ملک کی کمپنی ہے؟ جواب: سامسنگ جنوبی کوریا کی کمپنی ہے۔ سوال: چاند دو ٹکڑے ہونے والے معجزے کے بعد کتنی دیر تک چاند اس حالت میں رہا اور بعد میں اپنی اصلی جگہ واپس آ گیا؟ جواب: چاند دو ٹکڑے ہونے والے معجزے کے بعد عصر اور مغرب جتنا وقفے تک چاند اس حالت میں رہا اور بعد میں اپنی اصلی جگہ واپس آ گیا۔ سوال: قرآن پاک کی صورتیں دن کے وقت زیادہ نازل ہوتی تھیں یا رات کے وقت؟ جواب: قرآن کریم کا اکثر حصہ دن میں نازل ہوا ہے اور رات میں نازل ہونے والا حصہ کم ہے۔ سوال: اگر کسی آدمی نے رمضان کا چاند دیکھ لیا لیکن اس کی گواہی قبول نہیں کی گئی، کیا یہ آدمی روزہ رکھے گا؟ جواب: جی ہاں، یہ آدمی روزہ رکھے گا، اس پر روزہ رکھنا واجب ہو گیا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کتنے سال کی عمر میں مخلوق خدا پر غور شروع کیا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 15 سال کی عمر میں مخلوق خدا پر غور شروع کیا۔ سوال: حضرت زینب رضی اللہ عنہ کو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے کا پیغام ملا، آپ رضی اللہ عنہ نے کس سے مشورہ کیا تھا؟ جواب: حضرت زینب رضی اللہ عنہ کو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے کا پیغام ملا، آپ رضی اللہ عنہ نے اللہ پاک سے مشورہ کیا تھا۔ سوال: حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سی ہجرت افضل ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ہجرت افضل ہے جس نے بدی کو ترک کر دیا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کون سا جانور جنت میں جائے گا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جنت میں جائے گی۔ سوال: ایک روز راہ چلتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر نظر اٹھا کر دیکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کس چیز پر بیٹھے تھے؟ جواب: ایک روز رات چلتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر نظر اٹھا کر دیکھا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کرسی پر بیٹھے تھے۔
सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कपड़ों में सबसे ज्यादा किस रंग के कपड़े पसंद थे? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कपड़ों में सबसे ज्यादा सफेद रंग के कपड़े पसंद थे। सवाल: दोजख में सबसे ज्यादा अजाब किस पर होगा? जवाब: हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोजख में सबसे ज्यादा अजाब सूद खाने वाले पर होगा। सवाल: हज्जतुल विदा के मौके पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचा को रदीफ बनने का शर्फ हासिल हुआ? जवाब: हज्जतुल विदा के मौके पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ज़ात फजल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को रदीफ बनने का शर्फ हासिल हुआ। सवाल: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कौन सी औरत कांटे बिछाती थी? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में अबू लहब की बीवी उम्मे जमील कांटे बिछाती थी। सवाल: असहाब कैफ जिस गार में मुकीम रहे, इस गार का दहाना किस तरफ था? जवाब: असहाब कैफ जिस गार में मुकीम रहे, इस गार का दहाना शुमाल की तरफ था। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम कहाँ दफन हैं? जवाब: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह शरीफ के हरम में दफन हैं। सवाल: हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किस मोमिन का ईमान ज़्यादा मुकम्मल है? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इखलाक हसना से मज़ीन हो वो ज़्यादा मुकम्मल है। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के चंद साल किस नबी को अता फरमाए? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के चंद साल हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अता फरमाए। सवाल: तमय्युम जिन अशिया से जायज़ करार दिया गया है, इनकी तफसील बताएं। जवाब: पाक साफ मट्टी, ईंटें, पत्थर, चूना, रेत, कंकर, संगमरमर, अकीक और फिरोज़ा से तमय्युम जायज़ करार दिया गया है। सवाल: ग़ज़वा उहद में किसकी शहादत पर लोगों को शक गुज़रा कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया गया है? जवाब: ग़ज़वा उहद में हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत पर लोगों को शक गुज़रा कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया गया है। जवाब: रमज़ानुल मुबारक 10 नबी को हज़रत अबू तालिब इंतकाल कर गए। इनके 3 दिन बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा भी इंतकाल कर गईं।
जवाब रमज़ान मुबारक 10 नबी को हज़रत अबू तालिब इंतकाल कर गए। इनके 3 दिन बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा भी इंतकाल कर गईं। सवाल ग़ज़वा बदर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचा कैदी बनकर मदीना आए? जवाब ग़ज़वा बदर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु कैदी बनकर मदीना आए। सवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब को बताया कि दीमक तमाम मुआहिदा तहरीर को चाट गई है, सिर्फ एक जगह बाकी है, बताए इस एक जगह क्या लिखा हुआ था? जवाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब को बताया कि दीमक तमाम मुआहिदा तहरीर को चाट गई है, सिर्फ एक जगह बाकी है, इस एक जगह अल्लाह का नाम लिखा हुआ था। सवाल एतिकाफ वाजिब के लिए रोज़ा शर्त है या नहीं? जवाब एतिकाफ वाजिब के लिए रोज़ा शर्त है। सवाल हदीस की रूह से आखिरत की खेती कौन सी है? जवाब हदीस की रूह से दुनिया आखिरत की खेती है। सवाल सुल्तानुल हदीस किन को कहा जाता है? जवाब सुल्तानुल हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा जाता है। सवाल गार सूर मक्का से कितनी दूर वाक़या है? जवाब गार सूर मक्का से 4 मील दूर वाक़या है। सवाल कुरान पाक की किस सूरत में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत का बयान है? जवाब कुरान पाक की सूरत अनफाल में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत का बयान है। सवाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन में सबसे बड़ा फितना किसको कहा है? जवाब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन में सबसे बड़ा फितना दज्जाल को कहा है। सवाल ग़ज़वा तबूक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जहादी लश्कर की तादाद कितनी थी? जवाब ग़ज़वा तबूक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जहादी लश्कर की तादाद 30,000 थी। सवाल हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई थी? जवाब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा इनके शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने पढ़ाई थी। सवाल गार सूर के तमाम सुराख किसने बंद किए थे?
جواب: غار سور کے تمام سوراخ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے بند کیے تھے۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس نبی کو پیغمبروں کا خطیب کا لقب دیا ہے؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت شعیب علیہ السلام کو پیغمبروں کا خطیب کا لقب دیا ہے۔ سوال: شاہ نجاشی نے کب اسلام قبول کیا؟ جواب: شاہ نجاشی نے سعد نبوی کو اسلام قبول کیا۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلی بار کس رات کلام الہی سے مشرف ہوئے تھے؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلی بار جمعے کی رات کلام الہی سے مشرف ہوئے تھے۔ سوال: اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام کا کیا رد عمل تھا؟ جواب: اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام دھاڑے مار مار کے رونے لگے اور کہا کہ اب اس قوم کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات پر سورج گرہن پر کیا ارشاد فرمایا؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورج کسی کی موت یا حیات کے سبب بے نور نہیں ہوتے بلکہ یہ خدا کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ سوال: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کون سی نماز پڑھی؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ظہر کی نماز پڑھی۔ سوال: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا تعلق کس قبیلے سے تھا؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا تعلق بنی مخزوم قبیلے سے تھا۔ سوال: کون سی چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنے ساتھ تلوار رکھتے تھے۔ سوال: نبوت ملنے کے وقت حضرت ہارون علیہ السلام کی عمر کیا تھی؟ جواب: نبوت ملنے کے وقت حضرت ہارون علیہ السلام کی عمر 83 برس تھی۔ سوال: حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کا نام ان کے والدین نے کیا رکھا تھا؟ جواب: حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کا نام ان کے والدین نے حرب رکھا تھا۔ سوال: 40 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ کن 3 بیماریوں سے بچاتا ہے؟
جواب: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، جب میرا بندہ 40 سال کی عمر میں پہنچ جاتا ہے تو میں اس کو 3 امراض سے بچا لیتا ہوں: ایک دیوانگی، دوسرا کوڑ، تیسرا جلد کے سفید داغ کا ہونا۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار مبارک کا کیا نام تھا؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار مبارک کا نام ذوالفقار تھا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشہ کے بادشاہ کو تبلیغی خط کب بھیجا تھا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشہ کے بادشاہ کو تبلیغی خط 7 ہجری میں بھیجا تھا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کس صحابی نے جماعت کروائی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جماعت کروائی۔ سوال: میں نے ساری عمر جنگیں لڑیں مگر افسوس مجھے شہادت نہ ملی، یہ کس مسلمان جنرل کے الفاظ ہیں؟ جواب: میں نے ساری عمر جنگیں لڑیں مگر افسوس مجھے شہادت نہ ملی، مسلمان جنرل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے الفاظ ہیں۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں کتنے سال قیام پذیر رہے؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں 53 سال قیام پذیر رہے۔ Yeah.